صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم احمد احمد سلام عليك شكل نور خدا سلام عليك احمد احمد حافظ سید ساجد پاشا قادری کے علمی و روحانی بیانات کے لیے اس آفیشیل چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ جزاک اللہ۔